अस्सलाम वालेकुम। गाजी ये तेरे पुरअसरार बंदे, बख्शा है तूने जिन्हें ज़ौक़ खुदाई। ये पाकिस्तान आर्मी के जवान किस तरह से दुश्मन के सामने फॉरवर्ड पोस्ट पर अपनी ड्यूटी अंजाम देते हैं। आज लाइन ऑफ कंट्रोल के उन हिस्सों में आपको लेकर जाएंगे जहां इससे पहले मीडिया नहीं पहुंचा है। जी हां, बिल्कुल दुश्मन की पोस्टों के सामने, बिल्कुल उन फॉरवर्ड पोस्ट पर जहां हम वक्त हमारे जवान तैयार रहते हैं अर्ज़ वतन के दिफा के लिए। लाइन ऑफ कंट्रोल पर हमारा सफ़र जारी रहेगा। इस दौरान हम सिविल आबादी से भी बातचीत करेंगे, मुख्तलिफ असरार और रुमूज़ से पर्दे उठाएंगे। मैं फिर दोहराना चाहता हूँ कि मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें आपको बताएंगे जो आज से पहले शायद आपने लाइन ऑफ कंट्रोल के बारे में नहीं जानी हो। तो अपना सफ़र शुरू करते हैं। ये जगह क्या है ये तो मैं आपको इस वक्त नहीं बता पाऊँगा क्योंकि ये एक हसास मुकाम है, और आपको आगे लेके चलते हैं, दिखाते हैं आपको। कसम उस वक्त की, कसम उस वक्त की, जब वक्त हमको आज़माता है, जवानों की ज़बां पर नाराए तकबीर आता है। ख्वाजा बांडी के मुकाम पर हम पहुँचे। बहुत करीब हैं हम सरहद से अब, और यहाँ जो कमांड कर रहे हैं मेजर यासीन अब्बासी, मेजर अब्बासी, मेजर यासीन अब्बासी सर, मेजर यासीन अब्बासी यहाँ पर कमांड कर रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका, वेलकम सर, हमें मौका दिया है यहाँ पर। सरदार ज़ुल्फ़िकार अली, SGSU ख्वाजा बांडी कंपनी। ज़बरदस्त। मैं इस कंपनी का कंपनी कमांडर हूँ मैं। अच्छा जी, हम कितना करीब हैं बॉर्डर से? आप बिल्कुल एग्जैक्टली LOC पे हैं। यहाँ से जो एनिमी की नियरेस्ट पोस्ट है वो 400 मीटर्स पे है। अच्छा जी जी, आप बिल्कुल LOC के ऊपर है एग्जैक्टली। तो उनकी पोस्ट जो है वो डोमिनेट कर रहे हैं, हम डोमिनेट कर रहे हैं? ये डिपेंड करता है, किसी जगह पे वो डोमिनेट कर रहे हैं, किसी जगह पे हम डोमिनेट कर रहे हैं। यहाँ क्या पोजीशन है? यहाँ पे वो डोमिनेट कर रहे हैं। अच्छा, यानी कि हम नीचे हैं, वो नीचे ऊपर हैं। हैं। और आप थोड़ा आगे चलेंगे तो मैं आपको उनकी पोस्टों की लोकेशन भी आइडेंटिफाई करवाऊंगा। वो ऊपर हैं, इस वक्त रिच टॉप के ऊपर बैठे हुए हैं और हम बिल्कुल नीचे हैं। तो आजकल तो कुछ टाइम हो गया, खासी टेंशन है LOC पर। जी जी, बिल्कुल ऐसे ही है। रिसेंटली आपने भी सुना होगा, आपको भी पता होगा, वक्तन फ़वक्तन दुश्मन जो है वो सीज़ फायर जो है उसकी वायलेशन करता रहता है, और उसमें जैसे आप देख सकते हैं कि ये सिविलियन आबादी है, इसको वो मोस्टली टारगेट करते हैं, और जब भी वो कोई एक्शन करते हैं हम उसका आगे से भरपूर तरीके से जवाब देते हैं। अच्छा, जब दुश्मन फायरिंग करता है तो वो ये नहीं देखता कि वो चेक पोस्ट पर कर रहा है या सिविलियन आबादी पे कर रहा है, तो सिविलियन आबादी का भी यहाँ पर नुकसान होता है? बिल्कुल होता है, और उनको एग्जैक्टली पता होता है कि हमारी लोकेशंस कौन सी हैं, और वो इंटेंशनली जो है वो लोगों के अंदर एक हरासमेंट पैदा करने के लिए वो इसे सिविल जो आबादी है उसको इंगेज करते हैं। जैसे हमें पता है कि उनके लोकेशंस क्या हैं, वैसे उनको भी पता बिल्कुल होता है। एग्जैक्टली पता होता है। बिल्कुल आप आगे जब चलेंगे तो आप देखेंगे कि हमारी बिल्कुल पोस्ट अलग बनी हुई है, उनको नज़र भी आ रही है, बट वो उससे 500 मीटर 1000 मीटर दूर जो है वो जो सिविल आबादी है, जो निहत्ते लोग हैं, उसको वो इंगेज करते हैं। और ये जानबूझ के वो करते हैं? बिल्कुल जानबूझ के करते हैं, इंटेंशनली करते हैं इसको। और मगर हमारी कोशिश होती है कि हम उनकी पोस्ट को ही निशाना बनाएं। हमारा टारगेट, क्योंकि अक्रॉस LOC भी हमारे अपने ही लोग हैं, तो हम कभी भी जो सिविलियन आबादी है उसको इंगेज नहीं करते, और हमारी जो 100% इंगेजमेंट होती है, एक्यूरेट इंगेजमेंट जो होती है, वो एनिमी की पोस्ट की होती है। ठीक, तो हम चलें आगे। चल होता है, यहाँ का जो अखरोट है वो बहुत अच्छा है। अच्छा जी, आलू का इतनी लार्ज क्वांटिटी में नहीं होता जो मैं अपनी लोकेलिटी की बात कर रहा हूँ, बट ओवरऑल बहुत अच्छा अखरोट है। ये आप देख सकते हैं पीछे अखरोट के सारे अखरोट के पेड़ हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। स्मेल भी है हाँ, इस लकड़ी की, बिल्कुल ऐसी ही है। बाकी ये अभी हम एग्जैक्टली बिल्कुल एनिमी के सामने आ गए। थोड़ा आगे चलेंगे, दरख्तों के बीच में आपको सामने एनिमी की जो लोकेशन है, जो पोस्ट हैं, वो सारी नज़र आएंगी, प्लस जो मकबूजा कश्मीर की आबादी है वो भी नज़र आएगी। अच्छा, वो तो कौन सा शहर है इस तरफ सामने इस रिज के बिल्कुल पीछे उड़ी सिटी है। अच्छा, इस तरफ उड़ी है? जी जी बिल्कुल। यानी हम जो फेस कर रहे होंगे दुश्मन की चेक पोस्ट को, ठीक है, उसकी बैक साइड पे उड़ी होगा? बिल्कुल उड़ी है, बिल्कुल बिल्कुल जो हमारे फेस की डायरेक्शन है, इसके 12 o'clock जो है वो एनिमी की उड़ी सिटी है। और इस तरफ क्या है? ये हमारा अपना इलाका है, ये लेफ़्ट साइड पे नज़र आ रहा है।
یہ ابھی یہاں سے یہ آزاد کشمیر ہے جی بالکل یہ آزاد کشمیر ہے. اور اس طرف ہے میں ابھی آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہوں. یہاں پہ اگر آپ سامنے دیکھیں تو یہ جو بالکل سامنے رج ہے جس پہ آپ کو ہرٹس نظر آ رہے ہیں وائٹ کلر کے, یہ ہمارا علاقہ ہے. اسی رج کے آگے جو ہے ایک دوسری رج ہے, اس کے بیچ میں ایک نالا اوپر سے نیچے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ جو ہے یہ لائن آف کنٹرول ہے. اور اگلی جو رج ہے جس پہ بہت زیادہ آپ کو ہرٹس نظر آ رہے ہیں یہ مقبوضہ کشمیر ہے. یہ اوپر والی جی بالکل اوپر والی مقبوضہ کشمیر ہے. اور جو اینیمی کی پوسٹ ہیں اگر آپ دیکھیں جو رج میں نے آپ کو آئیڈینٹیفائی کروائی ہے تو اس کو اوپر سے بالکل نیچے لے کے آئیں جہاں پہ بالکل تھک ویجیٹیشن ہے, وہاں پہ آپ کو ایک ہاکی ہٹ سا نظر آ رہا ہے, ہاکی کنسٹرکشن نظر آ رہی ہے. یہ LOC ہے. اور وہ سامنے جو وہ ساری رج جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر ہے. میں آپ کو بتا رہا تھا یہاں پہ اخروٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, تو ابھی ہم اینیمی کی ڈائریکٹ آبزرویشن میں آنے والے ہیں, تو آپ ہیلمٹ اور بلٹ پروف جیکٹ پہن لیں. یعنی اس کے آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس کے آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو اس لیے سیفٹی میں یہ ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. کتنا ہیوی فائر برداشت کر سکتی ہے یہ؟ یہ جو ہے جو اسمال آرم کا فائر ہے اس کو بڑا افیکٹولی برداشت کر سکتی ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ آرم نہیں وہ ہیوی سے ہی کریں گے. کچھ تو بچت ہو جائے گی. بٹ آپ بے فکر ہیں انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو ہم نے سیفٹی اپنی جو کر سکتے تھے کر لی ہے. بالکل سیفٹی کر لی ہے. تو ابھی اگر آپ دیکھیں سامنے تو بالکل ہم اینیمی کے بالکل سامنے آگے آپ کو سامنے جو رج لائن ہے اس پہ جو فاردسٹ ریج لائن ہے وہ مقبوضہ کشمیر کا حصہ ہے. اچھا یعنی میرے سیدھے ہاتھ کی طرف جو یہ گھر مجھے نظر آ رہے ہیں یہ مقبوضہ کشمیر ہے. بالکل یہ مقبوضہ اور کشمیر یہ ہے. الٹے ہاتھ کی طرف جو ہیں یہ ہمارا آزاد علاقہ کشمیر ہے. ہے. بالکل یعنی ہمارے کنٹرول میں ہمارا علاقہ تو وہ بھی ہے. وہ بھی ہمارا علاقہ ہے مگر دشمن کے قبضے اور میں ابھی اس وقت جو ہے نا اس پہ ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے. اور یہ بیچ میں نالا ہے. بیچ میں جو نالا ہے اس کو لائن آف کنٹرول کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کو جو ہے وہ بائفرکیٹ کرتی ہے. اچھا اس کو کہتے کیا ہیں اس لائن آف کنٹرول کو, اس مقام کو؟ یہ جو جہاں پہ اس وقت ہم پریزنٹلی کھڑے ہیں اس کو خواجہ بانڈی کہتے ہیں, اور اکراس دی LOC یہ جو اڑی سیکٹر ہے اس کا حصہ ہے یہ علاقہ. ٹھیک ہے. اچھا ہم دو طرف سے دشمن ہیں یہاں پر جہاں پر ہم موجود ہیں. جی سامنے اور دوسری طرف. بالکل دونوں سائڈوں پہ دشمن ہے. یہ جو ہمارے لیفٹ سائڈ پہ دشمن ہے یہ اس کا علاقہ آپ کو ابھی نظر آ رہا ہے. جو ہمارے رائٹ سائڈ پہ اینیمی کی لوکیشنز ہیں وہ رج لائن کی وجہ سے جو آگے ہماری بلائنڈ آبزرویشن ہے اس کی وجہ سے ہمیں نظر نہیں آ رہی. مگر ہم ان کے علاقے میں گھسے ہوئے ہیں. بالکل ہم ان کے علاقے میں گھسے ہوئے ہیں. یہ ہم اس ٹکڑے میں کھڑے ہیں جو ٹکڑا جو ہے وہ اس وقت ان کے اندر گھسا ہوا ہے. اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ بھی جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر کا علاقہ اور اس کے رائٹ پہ بھی مقبوضہ کشمیر کا علاقہ. جی ٹھیک. تو یہ ایسی جگہ ہے جہاں دونوں طرف دشمن ہے اور بیچ میں ہم خنجر کی طرح گھسے ہوئے ان کے علاقے کے اندر. بالکل ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. جو پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوا تھا جی اور اس میں جو وکٹری ہوئی تھی یہاں سے تو سلوگن جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں انہوں نے لگائے تھے, بٹ اس سے زیادہ آوازیں ہمیں اڑی کی سائڈ سے آ رہی تھی. اچھا. وہاں پہ اس سے زیادہ لوگوں نے خوشیاں منائی تھی. تو لوگ ہمارے دونوں ایک ہی ہیں لیکن ان کے لیے دشمن ہے. ان کے لیے دشمن ہے کیونکہ ان کا ناجائز قبضہ. بالکل ایسے ہی ہے. ہم یہاں سے اب زیادہ واضح دیکھ سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اس وقت بالکل ٹاپ کے اوپر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اور یہ میں آپ کو شورٹی اور گارنٹی کے ساتھ بھی کہتا ہوں کہ یہ اتنا بزدل دشمن ہے کہ یہ جب بھی وائلیشن کرتے ہیں اسی لیے یہ ڈرتے ہوئے ہماری پوسٹ کی طرف ڈرتے ہوئے دیکھتے بھی نہیں ہیں. اور جو نہتے لوگ ہیں نہتے گھر ہیں ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں تاکہ جو ہے ہم آگے سے جو ہے نا ان کو کوئی زیادہ ریٹیلیٹ نہ کریں. بٹ ہم ان کا ہر فائر کا ہر گولی کا جواب منہ توڑ طریقے سے دیتے ہیں, اور جو دان کھٹے کرنے اور دان توڑنے والا جواب ہے وہ دیتے ہیں. جواب دینے میں ہم بونس بھی شامل کرتے ہیں. جی وہ تھوڑا بہت کرنا پڑتا ہے کیونکہ ان کو سمجھانے کے لیے تھوڑا بہت جو فلیور ہے وہ ایڈ کرنا ضروری ہے. اب صرف انڈیا سے مقابلہ ہے, انڈین پوسٹ سے مقابلہ ہے, کیونکہ اس سے پہلے تک جب آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں
किसी भी प्रोग्राम में आपको अगर LOC दिखाई गई होगी तो वहाँ तक तो ज़रूर दिखाया गया होगा जहाँ पर सेकंड, थर्ड या फोर्थ लाइन ऑफ डिफेंस है, लेकिन फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस पर आप पहली मर्तबा मौजूद हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये वॉल, इसके बाद इंडियन इलाका, ये हमने प्रोटेक्शन वॉल बनाई हुई है कि आप जब पोस्ट से एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट पे जाते हैं तो चूँकि इस वॉल की पिछली साइड पे सामने फ्रंट पे जो है वो दुश्मन की पोस्टें हैं, तो ये हमने अपनी सेफ्टी और प्रोटेक्शन के लिए बनाई हुई है। और यहाँ से जो नियरेस्ट पोस्ट है उसका डिस्टेंस जो है वो 1000 मीटर है। 1000 मीटर? जी। और 1000 मीटर तो कोई बड़ा डिस्टेंस नहीं है। बिल्कुल एक नेग्लिजिबल डिस्टेंस है, इतना ज़्यादा नहीं है। और आपने राइटली बताया है कि आप इस वक्त एग्जैक्टली LOC के ऊपर खड़े हैं और इस वक्त हम अपनी एक पोस्ट है जिसके अंदर हम खड़े हैं। ठीक, यहाँ से हम देख भी सकते हैं दुश्मन की पोस्ट। ये सामने रिज लाइन के ऊपर जो आपको खाकी हट्स नज़र आ रहे हैं, जी जी, थिक वेजिटेशन के अंदर, तो ये एनिमी की पोस्ट है। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल हमारे सामने और हम इनके बिल्कुल फ्रंट में इस वक्त मौजूद हैं। इसी तरीके से अगर इस रिच को आप ऊपर की तरफ फॉलो करें तो टॉप जो आपको रिच की नज़र आ रही है ये एनिमी की दूसरी पोस्ट है, और उसी के लेफ़्ट पे जो स्पर नीचे हमारी तरफ आ रहा है दोबारा, इसके ऊपर एनिमी की तीसरी पोस्ट है। बाकी इसी तरह आगे दूसरे जो लूप होल्स हैं उनके अंदर आपको डिफरेंट पोस्टें नज़र आएंगी। और ये वॉल जो है इसके साथ साथ पेट्रोलिंग होती है? बिल्कुल, इस वॉल के साथ साथ पेट्रोलिंग होती है। और इन केस ऑफ फिज़िकल अटैक ये जो लूप होल्स आपको नज़र आ रहे हैं इसके अंदर से हम एनिमी को इंगेज भी करते हैं, प्लस ये ऑब्जर्वेशन का काम भी देते हैं। अच्छा, ये जो इंडियन सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा था वो कहाँ हुआ था? वो कहीं भी नहीं हुआ था। ये पिक्चराइजेशन कहाँ हुई थी? वो उनके अपने इलाके में कहीं हुई थी? ये आप देख सकते हैं जो कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा है उनके पास भी है, वहाँ पे किसी जगह पे किसी नाले में घुस के उन्होंने बनाई होगी मूवी। बाकी सर्जिकल स्ट्राइक जो उन्होंने किया था वो जस्ट उन्होंने अपनी पोस्ट पे छुप के हमारे सिविल आबादी को निशाना बनाया था और उसको उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक की डेफिनेशन दे दी थी। हिम्मत नहीं हुई उनकी के कैपेसिटी है उनकी या नहीं है? कैपेसिटी जो है वो उनकी बिल्कुल नहीं है। और जहाँ तक हिम्मत की बात है, ये एक इंतहाई बुज़दिल दुश्मन है और इनकी इंशाल्लाह ना हिम्मत पहले थी और ना आइंदा होगी। ठीक, वो सारा ड्रामा था? बिल्कुल ड्रामा था सर। मेरे सामने बिल्कुल ये मोर्चा है, सबसे पहला मोर्चा कह सकता हूँ ना मैं इसको? बिल्कुल, आप ये सबसे पहला मोर्चा है। अभी हम पोस्ट के अंदर इंटर हो गए, इसके बाद आपको मैं दिखाऊंगा कि पोस्ट लाइफ क्या होती है, हमारे ट्रुप्स आपको आगे मिलेंगे, एडम एरिया क्या है, लिविंग रूम कैसा है, किचन कैसा होता है। अच्छा, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा अभी। ये इसके ऊपर जो ये जाल होता है ये किस लिए होता है? ये बेसिकली जो इसकी शेप है इसको ग्राउंड के साथ मर्ज करने के लिए होता है। इसका पर्पस होता है कि इसको कैमोफ्लेज एंड कंसीलमेंट मिले, ये ग्राउंड के साथ दूर से अगर आप देखें तो ये ग्राउंड के साथ मर्ज हो जाए, पता ना चले कि यहाँ पर क्या है, पता ना चले कि यहाँ पे बंकर की लोकेशन एग्जैक्ट जो है एनिमी पिक ना कर सके। तो ये पोस्ट है? जी बिल्कुल, ये पोस्ट है और ये हमारी पोस्ट का पहला मोर्चा है जिसमें हम अभी इंटर हुए हैं। ये लिविंग है? बिल्कुल, यहाँ पे हमारे लिविंग भी है, स्टोर भी है, किचन भी है, बाकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव पैराफर्नैलिया है वो सारा यहीं पे अटैच्ड है। फिर आगे थोड़ा सा हमने एक्सटेंड किए हुए जो हमारे फाइटिंग बंकर है या छत है? ये छत है, बंकर है नीचे? बिल्कुल, इसके नीचे बंकर है जिसमें हर वक्त स्ट्रेंथ मौजूद होती है? बिल्कुल, स्ट्रेंथ मौजूद होती है। उसमें स्ट्रेंथ की डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं, कुछ गार्ड पे होते हैं, कुछ रेस्ट कर रहे होते हैं और कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव काम यानी कुकिंग वगैरह ये चीज़ें कर रहे होते हैं। अच्छा, ये G3s हैं और LMG कितनी मार है LMG की? LMG जो है वो 500 मीटर्स तक जो है वो 100% किल रेट है इसका। और SMG जो है वो 250 से 300 मीटर्स। ये गन्स जो हैं ये मैंने हमेशा जवानों के पास देखी। क्लाशनकोफ अभी कुछ अरसे में मैं देख रहा हूँ कि जवानों के पास होती हैं, तो ज़्यादा बेहतर गन कौन सी है, क्लाशनकोफ या SMG? दोनों का अपना रोल है, बोथ आर वेरी गुड वेपन्स। ये जो है ये ऑटोमेटिक वेपन है, बस जो है ये अच्छा करता है, और वो जो G3 आपको दिखाई है वो सिंगल राउंड जो है फायर जो है वो बहुत अच्छा करती है। अब वैसे ये जगह क्या है? ये हमारी मस्जिद है। अच्छा, बड़ी छोटी और माशाल्लाह बड़ी प्यारी मस्जिद है। अच्छा, तो ये हर पोस्ट का हिस्सा होती है? जी बिल्कुल, ये हमारी हर पोस्ट का हिस्सा होती है। हर पोस्ट के ऊपर हमने मस्जिद बनाई होती है। ये गाज़ी ये तेरे पुरस्कार बंदे।
کھانے سے لے کر آرام کرنے سے لے کر نماز پڑھنے سے لے کر اپنی ڈیوٹی انجام دینے تک سب کا خیال ان پوسٹ پر رکھا جاتا ہے. یہ ایک کمپلیٹ پوسٹ ہے جہاں تمام سہولیات موجود ہیں. یہاں جوان جو ڈیوٹیز دیتے ہیں ان کو کسی قسم کی مشکل نہ ہو, کسی کام کے لیے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ صرف دشمن پہ نظر رکھیں, اپنی ضروریات زندگی پوری کریں, اپنے کام بھی انجام دیں. اور یہ ایک بہت بڑی خدمت ہے کہ اس ایک جگہ پہ بیٹھ کر آپ نے دشمن کو مسلسل انگیج کیا ہوا ہے. اس چھت کے نیچے کیا ہے؟ اس چھت کے نیچے ہمارا سٹور ہے جس کے اندر ہم جو ہماری کوکڈ آئٹمز ہے, راشن کی آئٹمز ہے, وہ ساری ہم سٹور کرتے ہیں. تو کتنا عرصہ یہاں پر بغیر کسی سپلائی کے رہا جا سکتا ہے؟ یہاں پہ ہم 6 منتھ جو ہے وہ ہماری ڈمپنگ ہوتی ہے, اور یہ وہ راشن ہے جو پوسٹ کے اوپر اویلیبل ہے. اس کے علاوہ الحمدللہ ہماری ٹریننگ اس طرح کی ہے کہ وی کین فائٹ وداؤٹ راشن ایون. تو اس کا ایکسپیرینس بھی کیا ہے ہم نے, جو ساؤتھ وزیرستان نارتھ میں جو آپریشنز کیے ہیں. 6 مہینے کا تو راشن موجود ہے جی, مگر اگر مشکل صورتحال ہو تو آپ اس راشن کے اس جو ساز و سامان یہاں موجود ہے, جو راشن موجود ہے, اس کے ساتھ آپ اس سے زیادہ لمبا عرصہ یہاں پر دشمن کو انگیج کر سکتے ہیں اور سروائیو کر سکتے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے سر. دیکھیں کیا ہے پلیز. اب ہم اسٹور کی طرف جا رہے ہیں. دیکھیے اس کو ہم ایڈم کمپلیکس کہتے ہیں. ایڈم کمپلیکس. جی, اس میں ہمارا سٹور بھی ہے, لیونگ بھی ہے, کوک ہاؤس بھی ہے, ساری چیزیں ہیں اس کے اندر. یہ ہم نے پراپر ہر چیز کی اسٹیکنگ کی ہوتی ہے تاکہ اس کی جو پریزرو کرنے کی لائف ہے وہ بڑھ سکے, زیادہ ہو. پاؤڈر, دال, آٹے کی بوریاں, گھی, تیل, فروٹ, غرض کے ہر وہ چیز جو ضروری ہو سکتی ہے انسان کے لیے زندگی گزارنے کے لیے. اور یہ کھانا پکانے کے لیے چولہے ہیں جی, یہ ہمارے جو جی یہ پیٹرو میکس انہیں کہتے ہیں, فوجیکا چولہے, پیٹرو میکس چولہے. یہ ہمارا جو ونٹر سیزن ہوتا ہے اس میں ہمیں یہ ایشوڈ ہیں جن کو ہم ایز اے ہیٹر یوز کرتے ہیں فار ہیٹنگ پرپزز. اور کھانا بھی بن سکتا ہے ان پر. کھانے کے لیے ہمیں الگ سے جو چولہے ہیں وہ ملے ہوئے ہیں. یہ جو ہے وہ ہیٹنگ پرپز کے لیے. تو یہ بندوبست یہاں پر موجود ہیں اور پورے لائن آف کنٹرول پر جہاں جہاں پر بھی ہمارے مورچے, ہماری پوسٹ موجود ہیں وہاں اسی قسم کا انتظام ہوتا ہے. لیکن ہم ایک پیسفل نیشن ہیں, پیسفل کنٹری ہیں. ہماری فوج, ہماری آرمی امن قائم کرنے کے لیے ہے, جنگ کا جواب دینے کے لیے ہے, کسی کو اپنا نشانہ بنانے کے. یہ دنیا کا خوبصورت ترین علاقہ جسے جنت نظیر کہا جاتا ہے, کشمیر. یہاں پیچھے جو پانی بہ رہا ہے میں اس کی آواز سن رہا ہوں, چڑیوں کے چہچہانے کی آواز. زندگی موجود ہے اس پورے ماحول میں, لیکن ساتھ ایک سکوت ہے, ایک خاموشی ہے, ایک انجانا سا ڈر ہے. اور یہ ڈر اس وجہ سے ہے جس کو دنیا کہتی ہے کہ مسئلے کو حل کیا جائے. یونائٹڈ نیشنز کی قرارداد موجود ہیں, مگر بھارت کی ہٹ دھرمی اور اس کی ضد, اس کی انا اور اس کا دوغلا پن جس نے اس جنت نظیر وادی کو اس ایک مسلسل عذاب میں مبتلا کیا ہوا ہے کہ یہاں لوگ نہیں آ سکتے. دنیا کو یہاں پر آگے بڑھنا ہوگا اور اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہوگی کہ یہ جو ایک ڈر کی ایک لہر ہے یہ ختم ہو اور یہاں پر صرف اور صرف امن ہو. اس زبردست ایکسپیرینس کے بعد میں اور میری ٹیم ہم لوگ واپس جا رہے ہیں. اب سول آبادی کی طرف جائیں گے یہاں سے. اور جیسا میں آپ کو کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ زبردست ایکسپیرینس ہے کہ آپ اس چیک پوسٹ پر موجود ہیں جو سب سے آگے ہے. اس کے آگے صرف دشمن ہے. اور یہاں پر آنے کے بعد جوانوں سے مل کر, ان کا مورال دیکھ کر, ان کا انتظام دیکھ کر دل خوش ہوا, اطمینان ہوا. آپ بھی اطمینان سے رہیں, آپ کی سیکیورٹی بہت اچھے اور محفوظ ہاتھوں میں ہے. حنیف صاحب بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو.
ये अखरोट है, जी बिल्कुल ये अखरोट के दरख्त फल लगा हुआ है अभी। ये कब पकता कब है ये अक्टूबर में। अक्टूबर में। चलें, अगर आया तो ज़रूर खाऊंगा, वरना भिजवा दीजिएगा। मोस्ट वेलकम, ज़रूर भिजवाएंगे आपको। मेरे वतन, मेरे वतन। और अब हम सेफ एरिया में, बिल्कुल अभी हम सेफ एरिया में पहुंच गए हैं, तो हाँ, आप काफ़ी थक भी गए हैं। 25 किलो की जैकेट। अभी हम आपकी जैकेट रिमूव कर देते हैं। इस जैकेट का वेट 25 kg है। कम से कम 10 kg की ये पिस्टल है, 1 kg तो ये भी होगा। जी बिल्कुल। तो इतना वेट लेकर एक जवान इन पहाड़ों पर सफ़र करता है। ख़तरनाक इलाके में थे हम, बिल्कुल एक्सपोज थे हम दुश्मन के सामने, तो ये सेफ्टी ज़रूरी थी। यासीन अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच सर। बहुत खुशी हुई आप लोगों को सबको यहाँ देखकर, मोस्ट वेलकम। और अल्लाह ताला हमेशा आप लोगों को कामयाब रखे। आमीन आमीन। आपका भी बहुत शुक्रिया। हाफिज़। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। अब हम आबादी की तरफ जाएंगे, जहाँ दुश्मन की तरफ से फायरिंग की जाती है, घरों को नुकसान पहुँचता है, इंसानी जानों को नुकसान पहुँचता है, लोग माजूर हो जाते हैं। जाएंगे ज़रा उधर भी लोगों से बात करेंगे और उनका भी मोराल जानेंगे। सरहद पे तो हमने देख लिया कि ज़बरदस्त मोराल है, जज्बे जवां हैं, भरपूर दिफा का अज़्म है। जो पीछे लोग हैं उनका मोराल कैसा है, उनका जज्बा कैसा है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये जो आपको पोस्ट दिखाई, ये 3000 फीट की बुलंदी पर है। यहाँ से कोई 11,000 फीट और उससे भी ऊपर तक पाकिस्तानी पोस्ट बनी हुई हैं, जिन्होंने दुश्मन को इंगेज किया हुआ है। अब मेन सड़क पर आ गए हम, और यहाँ ये दुकान है, कुछ लोग यहाँ बैठे हैं, सिविलियंस। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से? अस्सलाम वालेकुम। मैं कराची से आया हूँ, मसूद रज़ा मेरा नाम है, दुनिया टीवी से। और हमें आज मौका मिला कि बिल्कुल बॉर्डर पर जाकर, फॉरवर्ड पोस्ट पर जाकर हम देख सकें कि हमारे जवान किस तरह से हमारा दिफा कर रहे हैं। यहाँ पर क्या माहौल है? वहाँ से शेलिंग होती है, फायरिंग होती है, माहौल क्या है? माहौल अच्छा नहीं है यहाँ। बॉर्डर एरिया, दफ़ा के लिए अल्लाह का शुक्र है, हमारी दफ़ा बहुत अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। बॉर्डर भी डिफेंस हमारा अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा, लेकिन है मुश्किलात के शिकार है। बॉर्डर एरिया यहाँ सामान पहुँचाना बहुत किल्लत है, मुश्किलात का शिकार है, सड़क की मुश्किलात है, और भी मामलात हैं। बाकी अल्लाह का शुक्र है हमारी दफ़ा मजबूत है। मैं डिफेंस कमेटी के चेयरमैन भी हूँ मैं, अल्लाह के फजल से। और हम इंशाल्लाह शाना बिशाना सिविलियन जिस टाइम भी, किसी टाइम भी इंशाल्लाह हमें किसी चीज़ की ज़रूरत हो, हम आर्मी के साथ इंशाल्लाह शाना बिशाना खड़े हैं। और ऐसी आर्मी को कौन हरा सकता है जिसके साथ आवाम खड़ी हो, और इतनी भरपूर क़ुव्वत के साथ कि डिफेंस कमेटी बनाई हुई है? जी, हमने अल्लाह का शुक्र है, हमने अपनी दफ़ा के लिए जो है ना इनके साथ किसी टाइम भी अगर ज़रूरत पड़े तो हम इंशाल्लाह शाना बिशाना इनके लिए। ये बहुत बड़ा फ़र्क है, ये बहुत बड़ा फ़र्क है कि यहाँ आवाम फ़ौज के साथ है और वहाँ आवाम फ़ौज के ख़िलाफ़ है। जी, ये शेलिंग वगैरह जो करते हैं तो डराने की कोशिश करते हैं, लोगों में डर है, खौफ है? कोई खौफ नहीं सर। यहाँ 98 तक 2008 साल शेलिंग रही है, तो इंशाल्लाह ये लोग इधर है, मकान तबाह, कोई लोग बहुत हमारे शहीद हुए हैं, लेकिन हौसले हमारे पसपा नहीं हुए हैं, और न आइंदा अल्लाह के फजल से होंगे। वो चाहते हैं कि लोग यहाँ से इलाके छोड़ के पीछे चले जाएं। लेकिन यहाँ कोई इंशाल्लाह किसी वक्त भी कोई पीछे नहीं हो सकता है, मार सकता है, वो अल्लाह की तरफ से, ऐसी बात कोई नहीं। अच्छा, तो दूसरा हमारा एक दो पॉइंट भी है सर। हमारा एक ख्वाजा बांडी स्कूल है, 2 साल से हमारी उसकी अपॉइंटमेंट हुई है, हाई स्कूल का दर्जा उसको दिया गया, उसमें स्टाफ मौजूद नहीं है। लिहाजा हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं और कमांडिंग ऑफिसर साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वो इस सेक्टर के मालिक हैं, तो स्कूल का मायना किया जाए। और इसमें अभी तक हेडमास्टर नहीं आया है, 2 साल की इससे पॉइंट हुई, अपॉइंटमेंट उसकी हुई है। स्कूल 250 बच्चा है इसका, और सन 49 से ये पुराना स्कूल है ख्वाजा बांडी में, लेकिन इस वक्त तक इसको हेडमास्टर नहीं आ रहा है। वो मसाइल जो पूरे पाकिस्तान में हैं, कश्मीर में है, तकरीबन बर्रे सगीर के तमाम ही इलाकों में हैं, वो मसाइल यहाँ पर भी हैं। डिलीवरेंस के इशूज़ हैं, स्कूल है, स्टाफ नहीं है, अस्पताल नहीं है, ये तमाम मामला तो हम उठाते ही रहते हैं। लेकिन आज जो हमने आपको दिखाया है, जहाँ तक हम आज गए, इससे पहले कम से कम मीडिया वहाँ तक नहीं गया,
اس آخری پوسٹ تک نہیں گیا جہاں تک آج ہم آپ کو لے کے گئے. پھر ہم نے کچھ لوگوں کی گفتگو آپ کو سنائی اور لوگوں کی گفتگو سنائیں گے جو افیکٹڈ ہوئے انڈین گولہ باری سے. ان لوگوں کی زندگیاں کیسے گزر رہی ہیں اور جو افیکٹڈ ہوئے ہیں کیا ان میں کوئی ڈر ہے, کوئی خوف ہے, یہ ہم ان سے بات کریں گے. معمول کی زندگی چل رہی ہے یہاں پر, بچے کھیل رہے ہیں, کپڑے دھل رہے ہیں, گھر میں کھانا پک رہا ہے, ایک نارمل لائف. اور پھر یہ خوبصورتی, اوف, یوں ہی تو کشمیر کو جنت نظیر نہیں کہتے. ذرا آپ دیکھیں کیا خوبصورتی ہے. بیس کیمپ کی طرف واپس جائیں گے, لیکن اس سے پہلے سویلین آبادی سے ملتے ہوئے جائیں گے, ان لوگوں سے بات کرتے ہوئے جائیں گے. بارش شروع ہو گئی ہے. یہاں نیچے گاؤں میں جائیں گے, لوگوں سے بات کرتے ہیں, یہاں کی زندگی, اس گاؤں کی زندگی دکھاتے ہیں, بالکل لائن آف کنٹرول کے ساتھ. یہاں کے رہنے والے سویلین کیسے زندگی بسر کر رہے ہیں. ایک کے بعد ایک اونچا پہاڑ, زمین سے لے کر آسمان تک صرف پہاڑ ہی پہاڑ. بادلوں میں کھو جاتے ہیں یہ پہاڑ, نظر ہی نہیں آ رہا کہ پہاڑ ختم کہاں ہو رہے ہیں اور بادل شروع کہاں سے ہو رہے ہیں. یہ کچھ گھر بنے ہوئے ہیں یہاں پر, دور دور گھر ہوتے ہیں یہاں پر, کیونکہ آبادی کم ہے, رقبہ بہت بڑا ہے, اور اس اتنے بڑے رقبے کی آبادی 30,000 سے کے آس پاس ہے. السلام علیکم, کیسے ہیں بابا, خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جس علاقے میں آپ رہتے ہیں جی سر, خاصا خطرناک علاقہ ہے, بہت خطرناک علاقہ ہے سر. تو اس علاقے میں کیوں رہتے ہیں جب خطرہ اتنا ہے؟ تو کدھر جائیں سر, جگہ یہی ہے. باپ دادا کی زمین کوئی نہیں چھوڑتا. جی سر. تو اور پھر اپنی جگہ سے تو محبت ہوتی ہے سب کو. سر یہی ہے نا, ابھی ہم کراچی میں ہوں, ادھر مرے سعودیہ میں ہوں, تو پھر اسی جگہ پر ہمارا جنا جاتا ہے سر. ہاں, یہی جینا ہے, یہی مرنا ہے, یہی جنا ہے, یہی مرنا ہے. چاہے کتنا بھی خطرہ ہو. جی سر. یہ قریبی آس پاس ہی کچھ فاصلے پر انڈین پوسٹ ہیں. جی سر. لائن آف کنٹرول نظر آتی ہے یہاں سے. جی سر. تو یہاں سے شیلنگ ہوتی ہے, یہاں فائرنگ ہوتی ہے, جی سر, مختلف علاقوں میں ہوتی ہے. فائرنگ ہوتی ہے, ادھر آتی ہے سر, آتی ہے. جیل کی ادھر آتی ہے سر. فائر کیوں نہیں ہوتی ہے سر؟ 2000 میں بھی فائر کیوں نہیں ہوئی ہے؟ یہ پہلے بھی آئی ہے, 65 میں بھی فائرنگ ہوتی سر 98 میں ادھر شیلنگ ہوئی ہے, اور ادھر ایک میرا پوترا تھا, وہ شہید ہو گیا یہاں پر. آپ کا پوتا شہید ہوا ہے؟ جی سر. کیا عمر تھی؟ تقریباً 8-9 سال عمر تھی. 8-9 سال کے بچے. جی سر. تو یہاں پہ جان کا نقصان, مال کا نقصان؟ جی سر, مالی جانی بہت نقصان ہوتا ہے سر. جب فائرنگ ہوتی ہے سر تو ہم اندر سے باہر نہیں جاتے, اندر ہی رہتے ہیں. تو کیسے زندگی گزرتی ہے پھر جب یہ خطرہ بھی ہے؟ مشکل سے گزارا ہوتا ہے یہاں, بہت بہت مشکل ہے. ہر چیز کی سہولتیں یہاں موجود نہیں ہے, یعنی ہسپتال ہمارے نہیں ہیں, ہمارے جنابی رہائش کے جگہ جو بہت کم سہولتیں ہیں. یہ کیا ہے, یہ کیا ہوا؟ ٹانگ کٹی ہوئی ہے شیل کی وجہ سے, انڈین کے سیل لگا تھا, اس کی وجہ سے میری ٹانگ کٹی ہوئی. یہ انڈین کے فائرنگ کی وجہ سے شیل میں کٹی گئی, ٹانگ میری کٹی گئی تھی. اس لیے میں گھر پر تھے آپ اس وقت؟ گاڑی نہیں, میں گاڑی مجاہد فورس میں تھا. اس کو مجاہد فورس ایک آرمی کی نہیں تھی, انہیں رضاکار کو, انہیں جان باز فورس کو کہتے ہیں, کیونکہ یہاں پر وہ ہمارے پینشن نہیں ہوئی تھی اس وقت, کچھ بھی پینشن نہیں ہوئی تھی. یہ ہمارے میری ٹانگ کٹی گئی تھی, تو ابھی گزارا ہو رہا ہے, اللہ کا شکر ہے. بس کچھ نہ گزارا ہو, سمجھے نہ سمجھے. یہاں سہولتیں ہمیں نہیں ہو رہی, روڈیں ہماری نہیں ہیں, اسپتال میں نہیں ہے, ڈاکٹر ہمارا نہیں ہے. یہاں کوئی سگنل کوئی ہمیں یعنی موبائل فون نہیں ہے, اس لیے ہمیں سہولتیں یہاں بہت کم. وہی مسائل ہیں جو ابھی کچھ دیر پہلے یہاں سے خاصا نیچے تقریباً 3000 فٹ کی بلندی پہ جب ہم تھے, تو وہاں جو بازار تھا, دکانیں تھیں, وہاں پر جو لوگ بات کر رہے تھے کہ اسپتال نہیں ہے,
اسکولز نہیں ہیں, فون کی سہولت نہیں ہے. تو یہ بنیادی سہولتیں ہیں آج کل, اور یہ سہولتیں نہیں ہیں تو لوگ پریشان ضرور ہوتے ہیں. اور جس طرح میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں جا کر لوگوں کی بات کرتا ہوں, ان کے مسائل آپ کے سامنے لے کر آتا ہوں, اسی طرح آزاد کشمیر لائن آف کنٹرول کے ساتھ جو آبادی بستی ہے, یہ اس کے مسائل ہیں, ان کو حل کیجیے, یہ بہت ضروری ہے. تمہارا کیا نام ہے؟ معیز. اچھا, کیا کرتے ہیں ابو تمہارے؟ اچھا, تم لوگ جو ہے کرکٹ کھیلتے ہو, تمہیں کون سا پلیئر پسند ہے؟ بابر اعظم کو. بابر اعظم کی بیٹنگ اچھی لگتی ہے. ابھی میچ دیکھا تھا پاکستان اور انڈیا کا, اچھا لگا. تمہارا کیا نام ہے؟ طارق. اچھا طارق, یہاں پر کیا کیا چیزیں تمہارے لیے ہونی چاہیے؟ اسکول میں استاد. اسکول ہونا چاہیے, اسکول میں استاد ہونا چاہیے. پڑھنے کا شوق ہے تمہیں؟ یس. کیا بنو گے بڑے ہو کر؟ فوجی. فوجی بنو گے, رہتے ہو نا لائن آف کنٹرول پر, ہاں تو فوجی بنو گے. اور فوجی بن کے کیا کرو گے؟ دشمن سے مقابلہ کرو گے؟ یس سر. یہ بچے کیونکہ لائن آف کنٹرول پہ ہی رہتے ہیں, تو ہر وقت جو میں ذکر کر رہا تھا نا کہ یہ خوبصورت ترین جگہ, یہاں پر اگر آپ آ جائیں تو آپ کے آنے کا دل نہیں چاہے گا. اس وقت بھی یہاں ہلکی ہلکی سی بارش ہو رہی ہے, وہاں دھوپ نظر آ رہی ہے, اس کے اوپر بادل ہیں, یہاں سایہ ہے, یہاں پہ برف باری بھی ہوتی ہے. دیکھیں تو دور تک آپ کو گرینری نظر آتی ہے. اس خوبصورت جگہ پر ایک خوف سا تو موجود ہے, اور وہ خوف ہی کی وجہ ہے کہ بچوں کے ذہن میں صرف یہ ہے کہ وہ فوجی بنیں, اور فوجی بننے کے بعد اپنی زمین کی حفاظت کریں. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے, کیونکہ جنگ تو خود ایک مسئلہ ہے. ہمیں اس جنگ کے ماحول سے نکل کر اس خوبصورتی کو ابھارنا ہوگا, آگے لے کر جانا ہوگا, اپنے دلوں میں بسانا ہوگا, وسعتیں پیدا کرنی ہوں گی, اور لوگوں کی خدمت کرنی ہے, اور انسانیت کی خدمت کرنی ہے. تو ہمیں بھرپور امن قائم کرنا ہوگا کہ ان بچوں کے لیے اسکول بھی ہوں, اسپتال بھی ہوں, تمام سہولیات ہوں, اور ہر طرف خوشیاں ہوں. بہرحال یہ جو جذبہ آپ نے دیکھا, جو کمٹمنٹ آپ نے دیکھی اپنے مقصد کے ساتھ, وہ آپ کو لائن آف کنٹرول پہ نظر آئی. ہم آپ کو لے کے گئے, ان مورچوں تک لے کے گئے جو فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے, جس کے بعد صرف ایک دوسرے کے سامنے دشمن ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ پاکستانی میڈیا ان مورچوں تک, ان علاقوں تک پہنچ سکا ہے. پروگرام ختم کرتے ہیں, آپ سے اجازت چاہیں گے اس امید کے ساتھ کہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے جہاں جہاں بھی ہم ہیں اپنا کردار ادا کریں, اور کرتے رہنا چاہیے, اور کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.